अस्सलामु अलैकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद कज़ाफ़ी और आप देख रहे हैं डॉक्टर मोहम्मद कज़ाफ़ी व्यूज़। और उसके लिए चलें आज हम अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज की वीडियो भी मैंने यही प्लान किया है कि हम स्पाइन के हवाले से एक बहुत ही बहुत ज़्यादा सवाल होते हैं पब्लिक के दिमाग में कि अगर ऐसा मसला हो तो कैसे डील करें, अगर ये हो तो क्या करना चाहिए, अगर डॉक्टर ने ये कह दिया है तो क्या अमल करें, उस पर ना करें, कहीं ऐसा ना हो जाए, कहीं वैसा ना हो जाए। तो और सबसे पहले मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, हमें शेयर करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो। और जब भी आप ऐसा करते हैं हमारी बहुत हौसला अफजाई होती है, बहुत हिम्मत बढ़ जाती है। कोई राय देने के लिए कमेंट्स कर सकते हैं और उस पर ज़रूर अमल किया जाएगा और कोशिश की जाएगी कि आपको उसके अच्छे और मस्बत जवाबात भी दिए जा सकें। और मैं कोशिश करूँगा कि अपना व्हाट्सएप और अपना ईमेल जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूं, ताकि अगर कोई इस तरह से मेडिकल से रिलेटेड या न्यूरो सर्जरी से या स्पाइनल सर्जरी से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो आप मुझसे पूछ सकें और मैं उसका आपको बेहतरीन जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा इंशाअल्लाह। अच्छा, तो आज का जो टॉपिक है वो बहुत कॉमन टॉपिक है और वो है कि जो हमारा सर्वाइकल स्पाइन होता है या गर्दन की जो हमारी स्पाइन होती है या गर्दन की जो रीढ़ की हड्डी होती है, इसे हम सर्वाइकल स्पाइन कहते हैं। यानी गर्दन की रीढ़ की हड्डी को हम सर्वाइकल स्पाइन कहते हैं। और ये गर्दन की रीढ़ की हड्डी में मोहरे होते हैं और उन मोहरों के जो जोड़ होते हैं, मोहरों के दरमियान जो जोड़ होता है उसे हम कहते हैं डिस्क। और आज हम बात करने लगे हैं सर्वाइकल स्पाइन डिस्क डिजीज़ पर। यानी कि जो गर्दन के जो मोहरे हैं उनके दरमियान में, दो मोहरों के दरमियान में जो डिस्क होती है, और वो जो दो मोहरों के दरमियान डिस्क होती है, उस डिस्क की जो भी मतलब कि बीमारी होती है या वो डिस्क की वजह से जो बीमारी होती है उसे हम सर्वाइकल स्पाइन डिस्क डिजीज़ कहते हैं। तो मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, सर्वाइकल स्पाइन डिस्क डिजीज़। ठीक है ना? तो इस पे हम बात करेंगे आज और इसको बताएंगे ये क्या है, किस तरह है, क्यों है। ये जो भी मालूमात हैं ये एक आम पब्लिक के लिए ये एक तरह से हमारा इक्तिसाब है और एक तरह से डिस्क्लेमर है कि ये आम पब्लिक के लिए है। इसमें इंफॉर्मेशन बहुत ही अच्छी नीयत के साथ अच्छे तरह से लोगों को समझाने के लिए और सिर्फ यही मकसद है। और अगर कुछ मेडिकल स्टूडेंट्स या मेडिकल हेल्थ वर्कर्स भी इससे कुछ सीखना चाहें तो बिल्कुल काफ़ी कुछ है सीखने के लिए, समझने के लिए, और उस पर फिर आपको आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। तो जी आते हैं टॉपिक पे, सर्वाइकल स्पाइन डिस्क डिजीज़। ये सर्वाइकल स्पाइन जो डिस्क डिजीज़ है ये क्या होता है, मैं दोबारा से रिपीट करूँगा कि जो सर्वाइकल स्पाइन होती है या गर्दन की रीढ़ की हड्डी जो होती है ये मोहरों पर मुश्तमिल होती है और ये तकरीबन 7 मोहरे होते हैं। इसमें 5 मोहरे तकरीबन एक जैसे होते हैं और 2 मोहरे बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ होते हैं। यानी कि इसको हम अपनी ज़बान में सी यानी सर्वाइकल 1, सर्वाइकल 2 यानी C1, C2, C3, C4, C5, C6, C7 कहते हैं। यानी कि इस तरह से ये सर्वाइकल स्पाइन के हमने नाम दे दिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 के बाद जो पहला तो सर्वाइकल 1 पहला है, जो फिर इस तरह से आप समझ गए। अच्छा जी, और इसमें क्या होता है कि ये जो सर्वाइकल 1 और जो 2 है ये थोड़े से इनके शेप मुख्तलिफ होते हैं और ये बिल्कुल C1 और C2 जो है ये हमारी रीढ़ की हड्डी को मदद करते हैं हमारी खोपड़ी से जोड़ने में, हमारे स्कल से जोड़ने में मदद करते हैं। हमारे स्कल से, हमारी खोपड़ी से ये C1 और C2 उसे जोड़ने में मदद करते हैं और
اس کے نیچے 3 4 5 6 7 ہیں، ان کی شکل تقریباً ایک جیسی ہوتی ہے. 7 کی تھوڑی سی مختلف ہوتی ہے لیکن بہت مختلف نہیں ہوتی. لیکن اگر ایز اے میڈیکل اسٹوڈنٹ پڑھیں گے تو ہاں 7 تھوڑی سی مختلف ہوتی ہے، لیکن چونکہ ایک عام پبلک کے لیے یہ 2 زیادہ مختلف ہیں، اور باقی جو نیچے 5 ہیں وہ ان میں صرف جو C7 ہے وہ تھوڑی مختلف ہے. تو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ 3 مختلف ہیں اور 4 ایک جیسے ہیں، لیکن میں نے ذرا آسان طریقے سے سمجھانے کے لیے بات کر دی ہے آپ کو. آگے بڑھتے ہیں. اچھا، آپ کو پتہ چل گیا کہ C1 C2 جو ہے ہماری گردن کی جو مہرے ہیں یہ ہمیں ہماری کھوپڑی سے ہمیں جوڑتے ہیں، پیچھے سے پچھلے حصے سے یہ جڑے ہوئے ہوتے ہیں، اور ان کے بیچ میں سے حرام مغز گزرتا ہے اردو میں، اور انگلش میں ہمیں اسپائنل کارڈ کہتے ہیں. جس علاقے میں وہ اسپائنل کارڈ تو نیچے تک جاتی ہے، مطلب یہ کہ لمبر ایریا تک، لیکن جس علاقے میں کی ہوتی ہے ہم اس کو پھر سروائیکل اسپائنل کارڈ کہہ سکتے ہیں، کیونکہ وہ سروائیکل اسپائن سے گزر رہی ہوتی ہے، سروائیکل اسپائنل کینال سے گزر رہی ہے. اس پہ ایک کینال سی بن جاتی ہے، مہرے اس طرح سے ارینج ہو جاتے ہیں کہ ان کے بیچ میں جیسے یہ آپ خلا نظر آ رہا ہے نا، ایسے مہروں میں بھی خلا ہوتا ہے. تو مہرے ایسے 2 مہرے ایسے جیسے آر پار آپ دیکھ سکتے ہو دونوں ہاتھوں کو، ابھی تو نہیں دکھ رہا لیکن اس طرح سے دیکھ سکتے ہو، تو یہ وہ بن جاتا ہے کہنے کا کہ، اور اس کینال میں سے وہ حرام مغز گزرتا ہے. اس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ حرام مغز اس کینال میں سے گزرتا ہے، اور یہ کینال ہوتی ہے مشتمل ہوتی ہے ان 7 ورٹیبرل پہ مشتمل ہوتی ہے. ڈسک کسے کہتے ہیں؟ ڈسک عام طور پہ لوگ سمجھتے ہیں کوئی سی ڈی ہوگی اس طرح سے، اصل میں ایسے ڈسک نہیں ہوتی ہے. آسان میں یہ سمجھیں کہ یہ نگٹ جیسا ہوتا ہے، نگٹ شیپ کا ہوتا ہے، اور یہ جو 2 مہروں کے 2 مہروں کو جوڑنے کے لیے ہوتا ہے. ایک مہرہ ہے اوپر، ایک مہرہ ہے اس کے اوپر ایک اور مہرہ آ گیا. جب یہ دونوں مہروں کے درمیان کی جو جگہ ہے، دونوں مہرے، ایک مہرہ دوسرے مہرے پہ جہاں بیٹھتا ہے، ایک مہرہ بیٹھا، یہ مہرہ، یہ میری ایک مٹھی ایک مہرہ ہے، یہ دوسری مٹھی دوسرا مہرہ ہے. ان دونوں مٹھیوں کے درمیان میں جو جوڑ بنتا ہے، یہ جو جوڑ بنتا ہے، اس جوڑ کے ادھر جو ہے یہ کہلاتی ہے، یہ جو جوڑ ہوتا ہے یہ کہلاتا ہے ڈسک. اور اس ڈسک کے اندر اگر کوئی تبدیلی آتی ہے، کوئی بھی تبدیلی ہے، کیا تبدیلی؟ نارمل سے ہٹ کے کچھ بھی تبدیلی آئے، یہ ڈسک سوکھ جائے، یہ ڈسک ڈرائی ہو جائے، یہ ڈسک پھٹ جائے، یہ ڈسک کٹ جائے، یہ ڈسک ٹوٹ جائے، یہ ڈسک میں کوئی تبدیلی آ جائے، کوئی بھی تبدیلی آ جائے، عمر کی وجہ سے، کام کرنے کی وجہ سے، ہمارے آکوپیشن کی وجہ سے، کہ اور جاپانی لوگوں کو عادت ہوتی ہے ایسے طرح سے وہ گردن ہلاتے رہتے، اس طرح کی کوئی عادت ہو جائے، کوئی بھی چیز اس طرح کی ہو جاتی ہے، کوئی بھی چیز اس طرح کی ہو جاتی ہے، تو اسے ہم سروائیکل ڈسک ڈیزیز کہیں گے، سروائیکل اسپائنل ڈسک ڈیزیز کہیں گے. اب آپ کو سمجھ میں آ گئی کہ ڈسک ڈیزیز یعنی کہ ڈسک ڈیزیز بہت معمولی چیز ہو سکتی ہے. اگر کوئی لکھ دے کہ سروائیکل اسپائن ڈسک ڈیزیز، تو یہ بہت معمولی چیز بھی ہو سکتی ہے، بہت معمولی، یعنی اس میں آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا، بالکل پریشان نہیں ہونا ہے. اگر ڈاکٹر کہہ دے، اگر ڈاکٹر یہ بتاتا ہے، خاص طور پہ نیورو سرجن ہی دیکھتے ہیں، آرتھوپیڈک سرجن بھی دیکھتے ہیں، یعنی آرتھوپیڈک اسپائنل سرجن اور نیورو اسپائنل سرجن دیکھتے ہیں، اس سے زیادہ نیورو اسپائنل سرجن دیکھتے ہیں، آرتھوپیڈک اسپائنل سرجن بھی دیکھتے ہیں، دونوں دیکھتے ہیں. پاکستان میں دونوں موجود ہیں، دونوں دیکھ سکتے ہیں، دنیا میں اور جگہوں پہ بھی دونوں موجود ہوتے ہیں، دونوں دیکھ سکتے ہیں اور دونوں علاج کر سکتے ہیں. اگر وہ کہتے ہیں کہ آپ کو سروائیکل اسپائن ڈسک ڈیزیز ہے، تو یہ بہت معمولی چیز بھی ہو سکتی ہے، یعنی کوئی مسئلہ بھی نہیں ہو سکتا. اچھا، اب اس کی علامات کیا ہوتی ہیں؟ جب کسی کو سروائیکل اسپائن ڈسک ڈیزیز ہوگی، اس کو ہو سکتا ہے کوئی بھی ایک چیز ہو سکتی ہے. اب میں آپ کو باتیں بتاتا ہوں کہ کون کون سے علامات ہو سکتے ہیں. ایک علامت یہ ہو سکتی ہے کہ ہاتھ میں درد آ سکتا ہے. بولے یار میرے ہاتھ میں درد ایسے چلتا ہے، ایسے یہاں پہ کبھی مجھے درد ہوتا ہے ہاتھ میں، اس ہاتھ میں، ایسا کسی ایک ہاتھ میں درد ہوتا ہے. کندھوں میں درد ہو سکتا ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ کندھے کے جوڑ کا درد نہیں، ضروری نہیں کندھے کے جوڑ کا درد، کندھوں میں درد ہو سکتا ہے. گردن میں درد ہو سکتا ہے، گردن کی آگے پیچھے موومنٹ سے اس میں درد آ سکتا ہے. یہاں پر یہ پورے حصے میں درد آ سکتا ہے، کہیں پہ انگلیوں تک. ایک علامت یہ ہوتی ہے ڈسک ڈیزیز کی وجہ. ایک علامت یہ ہو سکتی ہے کہ ہاتھ تھوڑا سن محسوس کریں، پورا ہاتھ کہیں سے
सुन महसूस करें, यहाँ सुनपना, कहीं भी सुनपना, आगे की तरफ, छाती की तरफ, गर्दन के पीछे की तरफ। सिर्फ गर्दन में दर्द हो सकता है, सिर्फ गर्दन में ही दर्द होता हो मूवमेंट करने से। गर्दन के दर्द के साथ साथ सर का दर्द हो सकता है। ये कॉम्बिनेशन में भी हो सकता है, ये सिर्फ एक मसला भी हो सकता है, ये पूरा मसला भी हो सकता है, सब कुछ मिला के भी हो सकता है, और कोई एक बात भी हो सकती है। चक्कर भी आ सकते हैं, आपको चक्कर आ रहे हैं, दिमाग चक्कर आ रहे हैं, ये भी हो सकता है। चक्कर आना भी हो सकता है। और क्या हो सकता है? और जो चीज़ बढ़ जाए, अगर डिस्क ज़्यादा बड़ी होती फिर तो ये बहुत सारी, यानी दर्द भी होगा, सुनपना भी आएगा, चक्कर भी आएंगे, गर्दन में भी दर्द होगा, हाथ में भी दर्द होगा, और साथ साथ ये भी हो सकता है कि हाथ में कमज़ोरी आ जाए, किसी हाथ एक वीक हो जाए। हाथ से मेरा सिर्फ ये हाथ नहीं, ये पूरा आर्म में कहीं भी, यानी ये जो पूरा बाजू है, कहीं पर भी कमज़ोरी या सुनपना या भारीपना। और मसला हो जाए तो हो सकता है कि निचला हमारा हिस्सा, जो जिस्म का निचला हिस्सा है, टांगों तक में अलामत आ सकती हैं, पेशाब पखाने पे मसला आ सकता है। ये जितना मसला बढ़ता जाएगा, डिस्क जितनी बड़ी, आपको जितनी डिस्क की बीमारी ज़्यादा बड़ी होगी, उतनी बड़ी मसाइल हो सकते हैं। अब मैं बताता हूँ कि ये होता क्यों है। जैसा कि मैंने बताया था कि आपको एक कैनाल होती है, उस कैनाल में से स्पाइनल कॉर्ड गुजर रही है। आप सोचें कि ये चीज़ गुजर रही है, और अगर वो जोड़, जो दो इधर जोड़ हैं, अगर वो जोड़ जो है वो बड़े हो जाएं, जो दो मोहरों के दरमियान जोड़ है वो बड़ा हो जाए, वो बड़ा होने की वजह से इस कैनाल को सुकेड़ देता है। ये जो कैनाल है, जहाँ से स्पाइनल कॉर्ड गुजर रही है, हराम मगज़ गुजर रहा है, वो जगह फिर सुकड़ जाती है, नैरो हो जाती है। जब वो जगह सुकड़ हो जाती है, नैरो हो जाती है, तो दबाव बनता है किस पर? हराम मगज़ पर। न सिर्फ हराम मगज़ पर दबाव बनता है, बल्कि हराम मगज़ की नसों पे भी दबाव बनता है। क्या? हराम मगज़ पे भी न दबाव बनता है, और हराम मगज़ की नसों पे भी दबाव बनता है। अब ऐसा मसला हो तो कहाँ जाएं, कैसे इलाज करें? ऐसा मसला हो तो न्यूरो सर्जन के पास जाएं या ऑर्थोपेडिक सर्जन के पास जाएं। कौन सा न्यूरो सर्जन? जो न्यूरो स्पाइनल सर्जन हो। ऑर्थोपेडिक भी कौन सा? जो ऑर्थोपेडिक स्पाइनल सर्जन हो। पाकिस्तान में ऑर्थोपेडिक स्पाइनल बहुत ज़्यादा नहीं है, न्यूरो स्पाइनल बहुत सारे हैं। पाकिस्तान में न्यूरो स्पाइनल सर्जन बहुत ज़्यादा है, लेकिन ऑर्थोपेडिक स्पाइनल कम है। तो आप जाएंगे किसके पास? न्यूरो स्पाइनल के पास, ताकि आपको, हर मुल्क में एक अलग रुझान होता है। हमारे मुल्क में न्यूरो स्पाइनल का रुझान ज़्यादा है। मैं ये नहीं कह रहा ऑर्थोपेडिक स्पाइनल नहीं होते, लेकिन रुझान की बात हो रही है। रुझान कहाँ ज़्यादा है? रुझान वहाँ ज़्यादा है, पाकिस्तान में न्यूरो स्पाइनल का ज़्यादा है। आप उसके पास जाएंगे। अच्छा, फिर क्या होगा? अच्छा, अब ये बीमारी है, इसको डॉक्टर के पास जाते हैं जब न्यूरो स्पाइनल, तो क्या लिख के देगा आपको? सबसे अच्छा टेस्ट जो होता है, वैसे तो वो एक्सरे भी करा सकता है कि देखने के लिए कि बीमारी कम है, ज़्यादा है, आपकी अलामात के हिसाब से, लेकिन एक्सरे से मालूमात बहुत ही कम हद तक मिलती है, बहुत ही बारीक मालूमात मिलती है, जिसकी कोई इतनी ज़्यादा अहमियत नहीं होती। मतलब कि एक्सरे पर सिर्फ इतनी मालूमात मिलती हैं कि हड्डी में कोई, रीढ़ की हड्डी में कोई तब्दीली है या कोई फ्रैक्चर है। लेकिन अभी हम फ्रैक्चर की बात नहीं कर रहे। मैं ये नहीं कह रहा कि एक्सरे की अहमियत नहीं है, मैं कह रहा हूँ कि फ्रैक्चर जहाँ पे होता है, जहाँ ट्रॉमा होता है, वहाँ पे तो इसकी ज़रूरत होती है। क्यों नहीं होती? बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन अभी ज़रूरत नहीं है। तो इसके लिए जो सबसे अच्छा टेस्ट पूरी दुनिया में जाना जाता है, वो होता है MRI। सब लोग इसको MRI कराते हैं। MRI सबसे अच्छा और इम्पॉर्टेंट और वैल्यूएबल और रिस्पेक्टेबल और डिपेंडेबल टेस्ट माना जाता है। किसमें? ये इस तरह के हालात में, जब इस तरह के हालात में ये सबसे डिपेंडेबल टेस्ट माना जाता है, तो MRI ही बेस्ट है। कुछ लोग होते हैं जो क्लस्ट्रोफोबिक होते हैं, जैसे मैं खुद भी क्लस्ट्रोफोबिक हूँ, मेरी मिसेज भी क्लस्ट्रोफोबिक, वो भी डॉक्टर। तो वो उनको पसंद नहीं है कि MRI उनको पसंद नहीं है, या वो नहीं कर सकते, मैं भी नहीं कर सकता, कोई बात नहीं। लेकिन हर इंसान, क्लस्ट्रोफोबिक लोग कम होते हैं, बहुत सारे लोग क्लस्ट्रोफोबिक नहीं होते, बहुत कम लोग होते हैं क्लस्ट्रोफोबिक। जो क्लस्ट्रोफोबिक होते हैं तो फिर वो CT स्कैन करा लेते हैं, और CT स्कैन पे भी काफ़ी मालूमात मिल जाती है। हकीकतन
وہ اتنی مکمل معلومات تو نہیں ہوتی اور وہ اتنی زیادہ قابل اعتبار معلومات تو نہیں ہوتی، لیکن پھر بھی کچھ کافی حد تک معلومات مل جائے. اگر بیماری بہت ہی بڑی ہوئی اور ڈاکٹر اور مریض پھر بھی نہ کروا سکتا ہو تو پھر اس کو بے ہوش کر کے وہ ٹیسٹ کیا جاتا ہے. یعنی مریض کو بے ہوش کر دیا جائے اور بے ہوش کرنے کے بعد پھر اس کا یہ ٹیسٹ کرایا جائے تو وہ اچھا رہتا ہے. پھر بے ہوش کرا کے آپ کرا لیں ٹیسٹ. اچھا، آپ بے ہوش کرا کے بھی یہ کہتے ہیں MRI کر سکتے ہیں. جو لوگ کلسٹروفوبک ہیں میری طرح کے لوگ، ان کے لیے بے ہوش کر رہے. اچھا جی، اب آگے بڑھتے ہیں. اب اس کا کیا ہے جب MRI کے نتائج پر اور مریض کا جب ڈاکٹر معائنہ کرتا ہے اور اس معائنے کے دوران جو بھی معلومات اکٹھی ہوتی ہیں ڈاکٹر کے پاس، ان دونوں کو ملا کر ڈاکٹر بتاتا ہے کہ بیماری کس نوعیت کی ہے. ہلکی نوعیت کی ہے، درمیانی نوعیت کی ہے یا شدید نوعیت کی ہے. ہلکی نوعیت کی ہے تو آپ کو دوائیں دے دے گا، کہے گا کہ آپ تھوڑا سا احتیاط کریں، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں. ہلکی نوعیت کی اس میں آپ کو دوائیں دے دے گا ڈاکٹر، آپ کو بولے گا کہ اپنا بس احتیاط کریں، کوئی چوٹ نہ لگے، کوئی غیر ضروری زیادہ وزن نہ اٹھائیں، اس طرح سے گردن کو زیادہ غیر ضروری نہیں ہلائیں، اپنی گردن کا بیلنس برقرار رکھیں، بالکل ٹھیک رکھیں، وہ یہ بتا دے گا. اگر یہ درمیانی حد تک یعنی ماڈریٹ حد تک ڈیزیز ہے تو آپ کو وہ کالر بھی ایڈوائز کر سکتا ہے کہ یہاں سروائیکل کالر پہن لیں تاکہ وہ ہڈی کو یہاں پہ جما دے، مضبوط کر دے. اور اگر وہ آپ کو دوائیں دے سکتا ہے، آپ کو فزیو تھراپی ایڈوائز کر سکتا ہے. تو یہ تمام چیزیں وہ آپ کو بتلا سکتا ہے، آپ کی مدد کر سکتا ہے، وہ کر سکتا ہے ایسے آپ کو کہ اس معاملے میں وہ آپ کی اس طرح سے مدد کر سکتا ہے جیسے میں نے بتایا کہ فزیو تھراپی کا لکھ سکتا ہے، آپ کو دوا لکھ سکتا ہے، آپ کو کالر لکھ سکتا ہے. یہ تمام چیزیں آپ کو ڈاکٹر لکھ سکتا ہے. اور اگر معاملہ شدید نوعیت کا ہو گیا ہو، بہت زیادہ بڑھ گیا ہو، تو ڈاکٹر آپ کو یہ بھی کہہ سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے آپ کو آپریشن کی ضرورت ہے. ڈاکٹر ضروری نہیں ہے آپ کو فوراً آپریشن کی طرف ہی لے جائے، شدید کا بتا کے بھی بولے گا کہ ہو سکتا ہے ابھی آپریشن تھوڑا سا روکا جا سکتا ہے، آپ دواؤں سے فزیو تھراپی سے ٹرائی کر لیں، ہو سکتا ہے تھوڑا سا آپ کو افاقہ ہو جائے، آپ کا گزارا آسان ہو جائے. لیکن اگر آپ کو درد شدید ہے، کمزوری آنا شروع ہو گئی ہے، سن پنا بڑھ رہا ہے، چلنے پھرنے میں مشکل ہو رہی ہے، بیلنس اچھا نہیں ہے، چلنے پھرنے میں چکر بہت زیادہ آتے ہیں، پیشاب پخانے پہ یا ٹانگوں میں بھی اس کے اثرات آنا شروع ہو گئے، یعنی کہ یہ مائلوپیتھی کی طرف جا رہا ہے، یعنی کہ دباؤ حرام مغز پر شدید ہو گیا ہے اور وہ MRI یا CT اسکین اب وضاحتاً بتا دے گا. تو پھر اس ٹائم پہ ڈاکٹر جو اس فیلڈ کو جانتا ہے، جو اس کا آپریشن کرنا جانتا ہے، جیسے کہ میں بھی جانتا ہوں اور بھی نیورو اسپائنل سرجن جانتے ہوں گے، تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ سرجری کیجیے، وہ آپ کو سرجری کی ایڈوائز کرے گا. تو وہ سرجری کی جو ایڈوائز ہے اس پہ آپ چاہے تو دوسرے ڈاکٹر سے بھی رائے لے سکتے ہیں، اور اگر آپ کو اس ڈاکٹر پہ اعتماد ہے تو پھر آپ وہ آپریشن کروا سکتے ہیں. یہ آپریشن جو ہوتا ہے اس میں اس طرح کا جو آپریشن ہوتا ہے 90% اس میں کامیابی ہوتی ہے، 10% میں اس میں خطرہ رہتا ہے. 10% میں جو اس میں خطرہ رہتا ہے وہ کیا ہوتا ہے کہ یا تو کوئی انفیکشن ہو سکتا ہے آپریشن کی جگہ پہ، یا کوئی بلیڈنگ ہو سکتی ہے، یا کوئی کیا کہتے ہیں کہ پانی کا اخراج ہو سکتا ہے یہاں سے زخم سے، جو کہ حرام مغز کا پانی ہوتا ہے. لیکن 2% معاملات ایسے بھی ہوتے ہیں جو شدید نوعیت کے ہوتے ہیں، یعنی 100 آپریشن ہو تو 2% میں یہ خطرہ بھی ہوتا ہے کہ انسان کو پیرالائز ہو جائے، اپاہج ہو جائے انسان. یہ ٹیمپرری بھی ہو سکتا ہے، یہ پرماننٹ بھی ہو سکتا ہے، دونوں نوعیت کا ہو سکتا ہے. تو یہ بات پتہ ہونی چاہیے 2%. باقی 10% ویسے کمپلیکیشنز ہو سکتی ہیں، 90% مسائل ٹھیک رہتے ہیں. اور میں نے بتا دیا آپریشن بہت ہی سیویئر حالت میں ہی کیا جاتا ہے، نیم سیویئر حالت میں نہیں کیا جاتا آپریشن کا، کیونکہ اس کے پھر فوائد نہیں ہوتے. اور یہ آپریشن درد کے لیے نہیں ہوتا صرف، یہ اصل میں ہوتا ہے آپ کو سن پنا ختم کرنے کے لیے، کمزوری ختم کرنے کے لیے، یا اس طرح کی علامات ہو. درد کے لیے جب یہ آپریشن کیے جاتے ہیں اس میں درد مکمل طور پہ نہیں جاتا، کبھی کبھی درد کے لیے بھی کرنا پڑتا ہے آپریشن.
درد شدید ہے, نہیں جا سکتا, درد کے لیے آپریشن کرنا پڑتا ہے, ریڈیکولوپیتھی ہے مائلوپیتھی کے ساتھ ساتھ. تو لیکن اس میں پھر پرابلم یہ ہوتی ہے کہ نا درد ہمیشہ کے لیے نہیں جاتا, مطلب درد آتا جاتا رہتا ہے. تو اس کے لیے وہ سمجھنا چاہیے, ڈاکٹر نے سمجھایا ہوگا کہ جی ہاں لیکن کم ہو جاتا ہے, بہتر ہو سکتا ہے, لیکن یہ کہیں گے آپریشن فیل ہو گیا, اسے فیل آپریشن نہیں کہتے, اور درد کم زیادہ ہو سکتا ہے. تو یہ تھی ساری اس کی تفصیل. میرا خیال ہے کہ میں نے اچھے سے بتایا, کافی حد تک ڈیٹیل سے بتایا. یہ نہ صرف ایک عام لوگوں کے فائدے کی ہے, بلکہ مجھے لگتا ہے کہ یہ اسے جو میڈیکل لوگ, جو میڈیکل سے ریلیٹڈ لوگ ہیں وہ بھی اسے سنیں گے تو اس کو بھی بہت فائدہ ہوگا. اور اس میں بہت یہ جو ہم نے بتایا یہ ہم کسی کو پڑھا نہیں رہے آپ کو, یہ صرف بتا رہے ہیں کہ یہ عام مریضوں کے فائدے کے لیے بات ہے. تو یہ ایک عام مریضوں کے فائدے کی بات ہے, اور اس میں جو بھی معلومات ہیں وہ صرف آپ کے فائدے کے. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ آپ لوگوں کا, تھینک یو.